اور یہ جی بالکل یہ آپ دیکھیں جی ایک مری ہوئی بھینس یہاں پہ آ رہی ہے, اللہ پاک رحم کرے جی. یہ بالکل میرے ساتھ میں, مزید آگے تو نہیں جا سکتا لیکن یہ دیکھیں جی یہ بھینس آپ کو نظر آ رہی ہے جی, مری ہوئی بھینس, اللہ پاک رحم کرے جی. یہ میں نے جس طرح آپ کو بتایا تھا کہ بھینسیں جو ہیں وہ بھی, اور یہ بالکل جی آپ کو نظر آ رہی ہے جی بھینس, اللہ پاک رحم کرے جی. یہ بھینس ہے جی اور یہ میرے سامنے ہے بالکل, اور مر گئی ہے میرے خیال سے, لیکن اس کو کوئی کچھ نزدیک نہیں جا سکتا. یہ بالکل جی بھینس چلی گئی ہے, اللہ پاک رحم کریں جی. اب میں یہ آپ کو نظر آ رہی ہے, ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, میرا کیمرہ آپ کو دکھا رہا ہے کہ یہ بھینس وہ نیچے چلی گئی ہے جی, اور یہ دیکھیں یہ جا رہی ہے بھینس جی. I'm not
لوگوں نے